औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला से कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, अपने घरों में खुश और आबाद और ईमान की भरपूर हालत में होंगे। आज हम बात करेंगे कि इस्तिग़फ़ार क्यों ज़रूरी है इंसान की लाइफ में, या जो डेली बेसिस पर इस्तिग़फ़ार करता है, जितना भी करता है, थोड़ा करता है, ज़्यादा करता है, कम करता है, वो इंसान को कहाँ से कहाँ पहुँचा देती है, या इस्तिग़फ़ार के असरात हमारी इंसानी लाइफ में क्या है। सबसे पहले तो मैं आपको एक बात बता दूं कि हम जो गुनाह करते हैं इंटेंशनली अनइंटेंशनली, उसका असर हमारे लाइफ पर, हमारी बॉडी पर क्या होता है। पहले तो हमारा माइंड सेट बना हुआ है ना कि अल्लाह ताला हमें गुनाह पर सज़ा देंगे। ये बात बिल्कुल गलत है। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला जो है एक नहीं, दो नहीं, 70 माँ से ज़्यादा प्यार करते हैं। और जो माएँ मुझे सुन रही है ना, अपने दिल पर हाथ रख के मुझे बताएं कि क्या आप अपने जो सबसे औलाद में जो है एक बहुत मतलब अच्छा होता है, कैटेगरी होती है ना, हम कहते हैं बड़ा वाला अच्छा है या छोटा वाला अच्छा है, बड़ा वाला कुछ खराबियाँ है या खामियाँ है उसमें, क्या आप उस औलाद को ख़ुद अपने हाथों से आग में फेंकना पसंद करेंगी? बिल्कुल भी नहीं ना, क्योंकि आप माँ हैं। लेकिन अल्लाह ताला 10 नहीं, 20 नहीं, 70 माँओं से ज़्यादा प्यार करता है, तो वो अल्लाह हमें क्यों आँख में जो है वो डालेगा। लेकिन गुनाह की नेचर ही ऐसी है कि वो जब हम गुनाह करते हैं इंसान, तो वो हमारे लाइफ पर जो है गलत असरात छोड़ती है। जैसे अगर मैं आपको आग की मिसाल दे दूँ, अगर हम आग के करीब जाएंगे तो हम जल जाएंगे, अगर हम आग से जितना दूर होंगे हमारे लिए उतना ही फ़ायदा है। सूरह निसा में अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह ताला तुम्हें सज़ा देकर क्या करेगा, या अल्लाह ताला तुम्हें सज़ा क्यों देगा। अगर तुम अल्लाह के मानने वाले हो, अल्लाह और अपने गुनाहों पर इस्तिग़फ़ार और नेमतों पर शुक्र अदा करने वाले हो। जैसे गामा रेज होती है ना, अगर हम उनके रेडियो एक्टिव रेज जो होती है वो गामा रेज प्रोड्यूस करती है। अगर हम गामा रेज के करीब जाएंगे या रेडियो एक्टिव जो है किसी मटेरियल के करीब जाएंगे तो हमें वो कैंसर हो जाएगा। वैसे ही मिसाल हमारे गुनाहों की है। जब हम गुनाह के नज़दीक जाते हैं ना तो हमारे लिए बुरा होता है। ये हम यूँ समझ लें कि गुनाह का असर हमारी सारी लाइफ को डिस्ट्रॉय करता है। उसमें से 4-5 जो है मेन मैं आपको बताऊंगी कि गुनाह का असर हमारी लाइफ पर क्या होता है। सबसे पहले तो हमारी मेमोरी लॉस हो जाती है। क्यों? क्योंकि गुनाह नूर छीन लेती है, और जब नूर छीनता है तो मेमोरी लॉस होना शुरू हो जाती है। अक्सर औकात हमें कोई आयत जो थी या कोई पुरानी सूरत जो थी या आयत हिफ्ज़ होते हैं, लेकिन कुछ टाइम बाद एज अ टाइम ड्यूरेशन जब बढ़ता है, आपने के बहुत से लोगों से सुना होगा कि यार मुझे याद था लेकिन मैं भूल गई, या छठे कलमे जो थे, मुझे सारे कलमे बचपन में याद थे लेकिन अभी मैं भूल गया हूँ। ईमान मुफस्सिल के लिए, ईमान मुजम्मिल के लिए कितने लोगों को आप में से याद होगा। बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि यार मुझे याद तो था पर मैं भूल गया हूँ। क्यों? क्योंकि गुनाह का असर उस इंसान के मेमोरी पर होना शुरू सबसे पहले हो जाता है। जब हम गुनाह में पड़ते हैं ना, सबसे पहला हमारा असर होता है कि हमारा नूर छीन लेता है गुनाह। दूसरा है रिस्क की तंगी। इब्न माजा में एक सही हदीस है कि एक इंसान को आहिस्ता आहिस्ता करके मिल रहा होता है सब, लेकिन वो जल्दबाजी करता है, जल्दबाजी में वो हराम में पड़ जाता है और वो एकदम से सब कुछ चाहते हैं। जैसे अगर हम आजकल के टिकटॉकर्स को देख लें, जैसे हम आजकल के एक्ट्रेसेस को देख लें, पैसा उनके पास बहुत सारा होता है। लोग कहते हैं ना कि इतना नाफरमान भी है, गुनाहगार भी है, लेकिन पैसा बहुत है। आप उन लोगों से जाके पूछिए उनके कितने अच्छे अखलाक है, दिल का सुकून कितना है, अल्लाह की मदद कितनी है कामों में। सिर्फ पैसा सब कुछ नहीं होता, वो तो दुनियावी है, आज है कल नहीं है। इन एक्ट्रेसेस का हुस्न जैसा डलता है ना, या इन एक्ट्रेसेस के दुश्मन कितने होते हैं। आप इनके अच्छे करीबी से करीबी दोस्त को भी अगर मौका मिले ना इनको ऊपर से गिराने का, तो वो एक मिनट भी नहीं सोचेंगे। अल्लाह की मदद इनके पास नहीं होती। जो लोग गुनाह में पड़ते हैं ना या हराम में पड़ते हैं, उनका रिस्क तंग हो जाता है। पैसा माल सब कुछ नहीं होता। अच्छे अखलाक, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो अखलाक के सबसे आला दर्जे पर हो। अखलाक सब कुछ है। अच्छे अखलाक कुछ ना हो कि भी आपके पास अखलाक हो तो आप बहुत सोचे अच्छे हैं, आप बहुत सो से माला माल है। अल्लाह की मदद जिस इंसान को हासिल नहीं होती, दुनियावी काम हो, आखिरत के काम हो,
جتنے آپ کہہ لیں، اگر انسان کتنے ہی ایڑی چھوٹی کا زور کیوں نہ لگا لے، لیکن اللہ تعالیٰ کی مدد اگر اس کو نہیں حاصل تو وہ لا حاصل ہے سب کچھ پا کے بھی، اس کے پاس کچھ نہیں ہے۔ بندے کو سیٹسفیکشن نہیں ہے، دل کا سکون نہیں ہے، ذہنی سکون نہیں ہے، وہ لاکھ دنیا گھوم آئے، اس کے پاس لاکھ دنیاوی نعمتیں ہوں، لیکن دل کا سکون، دل کی سیٹسفیکشن، دماغ کا سکون، ریلیکس پن اس بندے میں نہیں ہوگا۔ تیسرا مین پوائنٹ کیا ہے کہ اللہ اور بندے کی دوری آ جاتی ہے۔ جیسے جیسے ہم گناہ کرتے ہیں نا، وہ گناہ ہمارے اور اللہ کے بیچ میں آڑ بن جاتے ہیں، یا ہمارے اور اللہ کے ریلیشن کے بیچ میں جو ہے ڈسکنیکشن یا وہ پیدا کر دیتے ہیں کہ وہ کنیکشن جڑنے کا نام نہیں رہتا۔ آہستہ آہستہ انسان اور اللہ تعالیٰ کے بیچ میں دوریاں آ جاتی ہیں، اور میرے خیال میں یہ سب سے جو ہے ایک بہت بڑی سزا ہے انسان کے لیے، اپنے رب سے وہ دور ہوتا چلا جاتا ہے۔ جب اللہ اور بندے کے وہ کنیکشن اسٹرانگ نہیں رہتا تو بندے پر مایوسی آ جاتی ہے۔ سائیکالوجسٹ کے پاس بھی جائے گا، وہ لاکھ پلس بھی لے گا، وہ سونے کے لیے بھی دوائی لے گا، وہ اپنے آپ کو غصہ قابو کرنے کے لیے بھی دوائی لے گا، وہ ٹریٹمنٹ کرے گا جس سے اس کو سکون ملے، جس سے اس کی مایوسی ختم ہو۔ لیکن اصل مایوسی کب ختم ہوگی؟ جب وہ اپنے گناہوں کی توبہ کرے گا، جب وہ اللہ تعالیٰ کے قریب آئے گا۔ چوتھا کیا ہے؟ چوتھا ہے مشکلات یا رکاوٹیں آنا انسانی لائف میں، یا مشکلات آنا کاموں میں، یا رکاوٹیں آ جاتی ہیں انسانی لائف میں۔ وہ جب بھی جہاں بھی جاتا ہے، جس کام میں بھی ہاتھ ڈالتا ہے، وہ مشکلات یا رکاوٹیں آ جاتی ہیں، اور وہ ان رکاوٹوں کو دور کرنے کے لیے حد پار کر دیتے ہیں۔ کچھ انسان جو پیسے والے ہوتے ہیں، وہ ان کو لگتا ہے کہ پیسے سے ہم دنیا بھی خرید سکتے ہیں، لیکن جب ایک کام میں اللہ تعالیٰ نے برکت ہی نہیں ڈالی ہوگی، اللہ تعالیٰ کی رضا ہی اس کام میں نہیں ہوگی، تو تم لاکھ پیسے دے دو، تم لاکھ کوششیں کر لو، تم ہر حد پار کر دو، لیکن وہ کام جب اللہ تعالیٰ کے حکم سے نہیں ہوگا، مطلب کہ وہ نہیں ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ جب کن فرماتا ہے تو ہر رکاوٹیں ختم ہو جاتی ہے، لیکن جب اللہ تعالیٰ کی کن ہی نہیں آئے گی، اللہ تعالیٰ کی برکت ہی نہیں آئے گی، فرشتے ہی نہیں آئیں گے تمہارے پاس، تو تم کیسے خیر اور بلائی کی امید کرتے ہو؟ اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ انسان میں شرم باقی نہ رہے تو وہ جو چاہے وہ کر لے۔ گناہ کے اثرات انسانی لائف میں، یہ بہت چھوٹے باریک پوائنٹ میں نے ڈسکس کیے ہیں، اور ان میں سے بہت ڈیٹیل اور بھی ہے، لیکن ایسے بہت سے اور بھی انسانی لائف میں پہلو ہے۔ اگر ہم غور و فکر کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے کن کن باتوں پر راضی ہو سکتے ہیں، کیونکہ ایسے بہت چھوٹے پوائنٹس ہیں۔ اگر ہم کسی سے ہنس کے بات کر لیں تو وہ مسکرا کے بات کرنا سنت ہے، اگر ہم کسی سے پیار بھرے لہجے میں بات کر لیں تو اس کا ثواب ملتا ہے۔ جیسے ہم چھوٹے پوائنٹس کو اگر مائنڈ میں رکھیں، اس سے اللہ تعالیٰ راضی ہوتا ہے، ویسے ہی چھوٹے گناہ ہمارے لائف پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ جیسے ہم اگر اسٹریٹ میں جا رہے ہوں، کوئی آوارہ کتا ہے، بچے اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، ماں باپ بھی کچھ نہیں کہتے، چلو ویسے بھی آوارہ کتا ہے، یہاں سے بھاگ جائیں گے، لیکن بے زبانوں کو نقصان پہنچانا ہمارے لیے بہت برا ثابت ہو جا سکتا ہے۔ جیسے بے زبانوں کا خیال رکھتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ نہیں، جیسے ہم بے زبانوں کا خیال رکھتے ہیں اور ہمیں پتہ ہے کہ اس کی کتنی نیکیاں ملنے کی ہے، ویسے ہی اگر ہم ان کو ایک چھوٹے سے چھوٹا بھی نقصان پہنچائیں گے تو ان کا اثر ہماری لائف میں بہت برا ہو سکتا ہے۔ اس لیے میں آپ سے روز کہتی ہوں کہ اپنی لائف کے ہر پہلو کو دیکھا کریں، ہر ایک چیز کو دیکھا کریں، چھوٹے سے چیز کو، بڑے سے بڑے چیز کو۔ جیسے میں نے آپ سے بھی کہا کہ کسی سے مسکرا کر بات کرنا بھی سنت ہے، اور مسکرانے میں کتنے پیسے لگتے ہیں آپ کے، مسکرانے میں کتنا ٹائم لگتا ہے۔ کسی سے اچھے اخلاق میں بات کر لیا کرے، ان کا دل بھی جیت لے، اپنے رب کی رحمت بھی جیت لے۔ یہ چھوٹے پوائنٹس ہیں، اور جو لوگ کہتے ہیں نا کہ استغفار ہمارے ساتھ معجزات نہیں کرتا، تو آپ کو ان بیسک پوائنٹ سے تو بچا رہا ہے نا، آپ کی رزق کی تنگی دور ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ اور آپ کا کنیکشن اسٹرانگ ہو رہا ہے، آپ کے اخلاق اچھے ہو رہے ہیں، آپ کو دل کا سکون مل رہا ہے، آپ حرام سے بچے ہوئے ہیں، آپ کی میموری لاس نہیں ہو رہی، آپ تلاوت قرآن جو ڈیلی بیسس پر کرتے ہیں، سورہ واقعہ کر لے، سورہ رحمان کر لے، سورہ ملک کر لے، سورہ فجر کر لے، آپ کو وہ حفظ تو ہو رہی ہے نا،
جیسے ہم ڈیلی پڑھتے ہیں نا ایک چیز کو ریپیٹ کرتے ہیں تو آہستہ آہستہ ہمارے مائنڈ میں بیٹھنا شروع ہو جاتی ہے. ویسے ہی آپ اللہ تعالیٰ کا یوں اس اسٹیج پر لاکھ لاکھ شکر ادا کریں کہ آپ کی میموری لاس نہیں ہو رہی. اس زمانے میں بھی جس کو میرے خیال میں اگر وہ یہ کہہ لوں میں کہ انسان کو اتنی توفیق ہے گناہ اور نیکی کی تلاوت قرآن وہ کر رہا ہے, 5 وقت کی نماز پڑھ رہا ہے, ان کے بچے دیندار ہیں, تو میرے خیال میں یہ ہر اس چیز سے بہتر ہے جو اس دنیا میں موجود ہے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا, مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ میں کل ملتی ہوں آپ سے ایک نئے وظیفے کے ساتھ اور ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. جہاں بھی رہے خوش رہے, بڑوں کے احترام اور چھوٹوں پر شفقت کرے. اللہ حافظ.